मित्रों, आप में से कितने लोग हैं जो चाहते हैं कि ये 2021 का जो साल है मेरे लिए, मेरे बच्चों के लिए, मेरे बच्चों के बच्चों के लिए बाबरकत हो? कितने लोग हैं? हाथ खड़ा करें। चंद लोग हैं, सब नहीं चाहते हैं बाबरकत हो। आमीन आमीन। मेरे तो मैं इस साल के आगाज़ में मैं आपसे चंद बातें बयान करना चाहता हूँ कि मैं और आप इस साल के आगाज़ में क्या चंद कदम उठाएं तो ये साल मेरे लिए, मेरे बच्चों के लिए और हमारे बच्चों के बच्चों के लिए बाबरकत हो। याद रखिए, मैं और आप जो फैसले करते हैं, अगर अच्छे फैसले करते हैं तो बाबरकत होते हैं, और अगर हम रॉन्ग चॉइसेस अपनाते हैं, गलत फैसले करते हैं, तो वो याद रखिए कलाम में लिखा है कि खुदाउन बरकत नस्ल दर नस्ल देता है, और लिखा है 5वीं पुस्तक वो लानत भी बरकरार रखता है। मैं और आप जो फैसले करते हैं ये स्टेपिंग स्टोन भी हो सकते हैं और रोलिंग स्टोन, ये सीढ़ी बन सकते हैं और ठोकर का बाइस बन सकते हैं। चॉइस मेरी और आपकी है। और इस साल के आगाज़ मुझे और आपको फैसला करना है, क्या मैं अपने फैमिली के लिए सीढ़ी बनना चाहता हूँ या मैं ठोकर का बाइस बनना चाहता हूँ। आज चॉइस मेरी और आपकी है, और इस कलाम में मैं और आप सीखेंगे कि खुदाउन मेरी और आपकी ज़िंदगी से क्या चाहते। याद रखिए, मुझे और आपको जो बरकत मिली है, मैं फिर कहना चाहता हूँ, मुझे और आपको जो आज बरकत मिली है, मैं और आप इस लायक नहीं थे, लेकिन पीछे मेरे और आपके माँ बाप की दुआएं, मेरे और आपके जो बहन भाइयों की दुआएं, दादा दादी नाना नानी की दुआएं हैं कि मैं और आप आज इस कामयाबी की दौड़ में दौड़ रहे हैं। मैं अक्सर ये कहता हूँ कि जिस तरह सितारे ने मुझे यीशु की रहनुमाई की, वो यीशु के पास लेके आए, मेरी और आपकी ज़िंदगी में ऐसे सितारे थे जिन्होंने मेरी और आपकी रहनुमाई की कि मैं और आप यीशु को जान सकें, पहचान सकें। वो मेरे और आपके दादा थे, मेरे और आपके नाना थे, मेरी और आपकी माँ थी या बाप था, जिससे मुझे और आपको यीशु की पहचान करी। याद रखिए, बहुत सारे लोग यीशु को शायद बहुत बड़ा नाम भी जानते हैं, मौजाद करने वाला जानते, लेकिन उसको खुदा का बेटा नहीं मान सकते। ये सिर्फ मेरे और आपके बुज़ुर्गों ने उस ईमान को कायम रखा है। और ये भी याद रखिए, अगर मेरी और आपकी ज़िंदगी में नेगेटिव चीज़ें हैं तो याद रखिए इसके पीछे मेरी या हमारे बुज़ुर्गों की कोई गलत चॉइस थी। आज अगर एंगर है, गुस्सा है, अगर आज डिप्रेशन है, एग्जाइटी है, हम अक्सर कहते हैं जो हमारी नस्ल है ना, और ऊपर से ज़ात कहते हैं, गुस्से वाले होते हैं पारी साहब, ये छोड़ दें। मैं और मेरी और आपकी जो ज़ात है, मेरी और आपकी नस्ल है, वो यीशु में पवस हो चुकी है। अब मैं और आप यीशु मसीह के सिले से खुदा के बेटे और बेटियां हैं। आज मुझे और आपको बोल्ड प्रे करनी है, खुदावन मुझे उस लानतों से आज़ाद कर, खुदावन मुझ उस लानतों से आज़ाद कर, ताकि मैं बरकत का बाइस बनूं और मेरा घराना और मेरे घराने के लोग। मेरे दोस्तों, पैदाइश की किताब उसका 14वां बाब जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ पर इब्राहिम अपने कज़न भाई, लिखा है भाई को छुड़ाने के लिए और उसके घराने को छुड़ाने के लिए जंग लड़ता है। सदूम में वो रहता है, कब्जा हो चुका है, बादशाह ले गया है, और ये छुड़ाने के लिए जाता है इब्राहिम। और जब छुड़ाता है, आज़ाद कराता है, खुदा उसे फतह बख्शता है। जब वो वापस आ रहा होता है, पैदाइश की किताब उसका 14वां बाब 20वें आयत में लिखा है कि मुल्क सिद्दीक़ का जो काहिन है वो आया है और उसे बरकत देता है। और यहाँ लिखा है कि इब्राहिम अपने जो भी उसने लूटा है, जो उसने पाया है, उसका 10वां हिस्सा उसे देता है। मेरे साथ रहेगा, उसे अपना 10वां हिस्सा, पहली मर्तबा अगर 10वें हिस्से का जिक्र मिलता है तो पैदाइश की किताब उसका 14वां बाब उसकी 20वीं आयत मिलता है। इब्रानी मुसन्निफ कहता है, मेरे साथ देखिए तलावत की गई है, इब्रानियों के नाम खत उसका 7वां बाब 9वीं आयत में लिखा है, बस हम कह सकते हैं कि लावी ने भी जो दयकी लेता है, इब्राहिम के ज़रिए से दयकी दी है।
یہ غور طلب بات ہے۔ اور آگے لکھا ہے، اس لیے جس وقت ملک صدق نے ابراہیم کا استقبال کیا تھا اس وقت تک اپنے باپ کے صلب میں تھا۔ ابھی وہ تو پیدا بھی نہیں ہوتا، یہ چوتھی نسل کے بعد لاوی پیدا ہوا ہے۔ کون سی نسل کے بعد؟ چوتھی نسل کے بعد۔ لیکن اس کے دادا پردادا نے یہ کام کیا ہے، دائیکی دی ہے، اور یہاں ابراہیم علیہ السلام کہتا ہے اس کی دی گئی برکت کے وسیلے سے لاویوں کو دائیکی دینا روا ہو گئی۔ چوتھی نسل کے بعد کلام مقدس میں لکھا، ملاکی اس کے 3 باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، خدا کہتا ہے پوری دہی کے ذخیرے خانے میں لاؤ، اور آگے لکھا ہے میرا امتحان لو۔ انگریزی میں لکھا ہے ٹیسٹ می، اور میں آسمان کے دریچے کھول کے پر کے برساتا ہوں کہ نہیں یہاں تک تمہارے پاس رکھنے کے لیے جگہ نہ ہوگی۔ یاد رکھیے لفظ اور جگہ نہ ہوگی سے مراد ہے کہ میں تمہیں برکت تمہاری زندگی میں دوں گا، بلکہ تمہاری نسل در نسل دیتا رہوں گا۔ زبور 23 ہم کہتے ہیں میرا پیالہ میرے ساتھ رہے، میرا پیالہ تو لبریز مطلب یہ ہے کہ میں اس نسل میں دوں گا، تمہیں دوں گا، تمہاری نسل در نسل تمہیں برکت دیتا رہوں گا۔ میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے۔ اور یاد رکھیے آج مجھے اور آپ کو جو مسیح ویلیو سکھائی گئی ہیں میرے اور آپ کے فور فادر نے، میرے اور آپ کے ماں باپ نے ہمیں مسیح کی پہچان کرائی ہے۔ اور آپ میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اپنے پیچھے مڑ کو دیکھیں، شاید ہم اس لائق نہ تھے، خدا نے جو مجھے اور آپ کو آج برکت دی ہوئی ہے۔ میں اگر اپنی فیملی دیکھتا ہوں، میرے نانا کرسچن شاعر تھے، سلطان واقف۔ میری مدر ان لا، میں اس دن میموریل سروس اپنی پادری زبان سے پادری رحمت فیض سن رہا تھا کہ وہ اپنی پینشن میں سے تائیتھ نکالتی تھی، اور یہ چیزیں ہم نے اپنے بزرگوں سے سیکھی ہیں۔ اور اسی طرح یاد رکھیے آج میں اور آپ ان اچھی عادات کو اپنا سکتے ہیں اور بری عادات کو ختم کر سکتے ہیں۔ جو میرے اور آپ کے شاید بزرگوں نے غلط چوائس کی تھی اسے ہم ختم کر۔ مثال کے طور پر میں نے آپ کے سامنے لاویوں کی مثال رکھی ہے۔ خروج کی کتاب اس کا 32واں باب پتہ چلتا ہے یہاں پر یعقوب اپنے بیٹے لاوی کو برکت نہیں دیتا، بلکہ کہتا ہے تو سخت دل ہے، تو نے میرا دل دکھایا ہے۔ ویسا دیکھیے گا پیدائش کی کتاب اس کا 35واں باب اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا مدد چاہوں گا، پیدائش کی کتاب اس کا 13واں باب اور اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے، لوط کے بارے میں یہاں پر پڑھتے ہیں کہ لوط نے یہ کیا، قید ہو گیا تو ابراہیم اسے بچانے گیا۔ پھر آگے دیکھتے ہیں کہ پیدائش 34 باب کی 25 آیت میں لکھا ہے کہ یہاں پر دینا کی وجہ سے، بہن کی وجہ سے 2 بھائی جاتے ہیں اور ملک کے لوگوں کو قتل کراتے ہیں۔ اور یہاں پر یعقوب لاوی کو کہتا ہے کہ تو سخت دل ہے، میں تجھے برکت نہیں دیتا، تجھ پر لعنت ہوگی۔ پیدائش کی کتاب اس کا 34واں باب اور اس کی 30-31 آیت میں دیکھتے ہیں کہ یہاں پر یعقوب انہیں برکت نہیں دیتا، بلکہ کہتا ہے تم سخت دل ہو، تم پر لعنت ہوگی، تم نے بلا وجہ میرا سر جھکا دیا ہے، تم نے لوگوں کو قتل کر دیا ہے۔ اور پھر آگے ہم پڑھتے ہیں کہ وقت آتا ہے کہ جب موسیٰ بنی اسرائیل قوم کو آزاد کرا کر
लेकर जाता है, 10 हुक्म लेने के लिए पहाड़ पर जाता है, वापस आता है तो देखता है कि बनी इस्राएल कौम बछड़े की क्या कर रही है, पूजा कर रही है। और यहाँ पर जो मैंने हवाला आपके सामने पे रखा था, खरूज की किताब उसका 32 और 26 आयत में यहाँ पर लिखा है कि मूसा कहता है कौन खुदा के साथ है। क्या बोलता है? कौन खुदा के साथ है। और यहाँ लिखा है लावी के बेटों ने कहा हम खुदा के साथ हैं। पैदाइश की किताब में देखते हैं कि उनका बाप उन्हें लानत देता है, और यहाँ पर खरूज की किताब 32 आप देखते हैं कि वो कहते हैं हम खुदा के साथ हैं, और उन्हें बरकत मिलती है कि उसके बाद उनकी फैमिली में से कहानत का काम शुरू हो जाता है। पांचवी नस्ल के बाद कहानत का काम शुरू हो जाता है। मेरे जो कलाम का जिसमें लिखा है खुदाउन दाऊद के बारे में, मेरा दिल पसंद शख्स मुझे मिल गया। क्या बोलते हैं? मेरा दिल पसंद शख्स मुझे मिल गया। लेकिन आप सब जानते हैं दाऊद के गुजरने के 23 साल के बाद सुलेमान बादशाह जब बादशाह बनता है तो वो गैर कौमों में शादी करता है, और कलाम में लिखा है कि सुलेमान बुत परस्ती करने लग जाता है। लेकिन सलातीन की किताब उसके 11वें बाब की 12वीं आयत में लिखा है खुदा कहता है अगर जे तूने ऐसा काम किया है तो भी मैं दाऊद की खातिर तुझसे तख्त ना लूंगा। किसकी खातिर जी? दाऊद की खातिर। फिर हम आगे बढ़ते हैं। ये वक्त आता है 305 साल के बाद 8वीं नस्ल हिजकिय्याह बादशाह है, और हिजकिय्याह बादशाह बुत परस्ती करता है, सब कुछ हो जाता है। लेकिन खुदाउन अपने बंदे दाऊद की खातिर फिर एक फरिश्ता भेजता है, और एक दिन में 1,85,000 दुश्मनों को मार देता है। किसकी खातिर जी? दाऊद की खातिर। मेरे लोग याद रखिए, जो मैं और आप आज काम करते हैं उसकी बरकत ना सिर्फ मुझे मिलती है, हमारे बच्चों को मिलती है, बल्कि हमारे बच्चों को मिलती है। लेकिन जो गलत काम मैं और आप करते हैं, याद रखिए वो भी मेरा और आपका पीछा किया जाता है। याकूब का मतलब है धोखा देने वाला, डिसीवर अंग्रेजी में। और जब मैं याकूब की कहानी मैं और आप पढ़ते हैं तो पता है कि याकूब अपने भाई ईसू का उसका जो पलोठे का हक उससे कहता है जी मुझे तू दे दे। वो उसे दे देता है। भूख लगी होती, कहता है वो किस काम आएगा, मैं दाल खा लेता हूँ। और आगे हम देखते हैं कि उसकी माँ उसे कहती है कि तू अपने बाप से बरकत ले और तू भेड़ की खाल अपने बाजू पे लगा और चला जा और उसके कपड़े पहन ले, ताकि तेरा बाप तो देख नहीं सकता, तुझे सूंघ कर और हाथ लगाकर तुझे बरकत दे। और ऐसा ही करता है। उसकी माँ कहती है कि अगर तेरा बाप पहचान जाएगा जो लानत तुझ पर नहीं होगी बल्कि मुझ पर होगी। उसकी माँ धोखा देती है अपने शौहर को, वो धोखा देता है अपने भाई को। और आगे हम जाते हैं कि उसका ससुर जब वो राखिल के लिए देखकर उस शादी करना चाहता है, 7 साल मेहनत करता है तो राखिल नहीं मिलती, उसे लेगिया मिलती है। फिर 7 साल और मेहनत करनी पड़ती है, फिर उसे राखिल मिलती है। माँ ने धोखा दिया, बेटे ने धोखा दिया, उसके मामू ने धोखा दिया। उसकी ज़िंदगी में नज़र आ रहा है। नाम उसका क्या है जी? याकूब है। अभी फिर एक वक्त आता है कि वो खुदा के फरिश्ते से कुश्ती लड़ता है और जीतता है, तब उसका नाम
وہ کہتا ہے اب سے تو یعقوب نہیں بلکہ کیا ہوگا جی؟ اسرائیل ہوگا. اسرائیل کا مطلب ہے فرینڈ آف گاڈ، خدا کا دوست. اور وہاں سے وہ اپنے سفر کا آغاز کرتا ہے اور سب سے پہلے جا کر اپنے بھائی سے معافی مانگتا ہے. جب وہ بھائی کے پاس جا رہا ہوتا ہے، اسے گزر کے وہاں سے جانا ہوتا ہے، تو پہلے اپنے نوکر بھیجتا ہے، تحفے بھیجتا ہے کہ میرا بھائی راضی ہو جائے. ابھی پتہ نہیں چل، ڈر رہا ہوتا ہے. پھر وہ اپنے بچوں کو سائڈ پہ کرتا ہے اور لکھا ہے کہ وہ ساتھ وہ جھک کر اسے سلام کرتا ہے، جھک کر اسے سلام کرتا ہے. پیدائش کی کتاب 33واں باب 4 آیت، وہ کہتا ہے یہ کون ہے؟ جب اسے گلے لگ کر ملتا ہے، روتا ہے، پوچھتا ہے یہ کون ہے؟ وہ کہتا ہے یہ تیرے خادم کے بیٹے اور بیویاں ہیں. یاد رکھیے ابھی یوسف بھی چھوٹا یہ دیکھ رہا ہے، اسے کہانی کا معلوم ہے کہ میرے باپ نے کیا کیا ہے، اور میرا جو تایا ہے وہ گلے مل کر روتا ہے اور وہ راضی ہو جاتا ہے. اور یہاں پر یوسف کیونکہ چھوٹا ہے دیکھتا ہوتا ہے. ایک وقت آتا ہے کہ یوسف کے بھائی اسے بیچ دیتے ہیں، غلامی میں چلے جاتا ہے، جیل میں چلا جاتا ہے. 13 سال کے بعد خدا اسے سرفراز کرتا ہے اور اسے سیکنڈ انچارج آف ایجپٹ، مصر کا دوسرا نمبر کا حاکم بنا دیتا ہے. اور تمام دنیا میں کال ہوتا ہے اور لوگ آتے ہیں مصر گلہ لینے کے لیے، اناج لینے کے لیے. اور وہاں پر اس کے بھائی اسے جھک کر سجدہ کرتے ہیں. اسے وہی چیز دوبارہ رپیٹ یاد آتی ہے. اور یہاں پہ لے کر پیدائش کی کتاب اس کا 45واں باب 41 آیت سے 45 آیت تک، اور یہاں لکھا ہے وہ انہیں گلے لگا کر انہیں بھی روتا ہے. کہانی رپیٹ ہوتی ہے. یعقوب عیساؤ کے آگے جھک کر روتا ہے اور عیساؤ سے معاف کرتا ہے. اور یہاں پر یوسف اپنے بھائیوں کو دیکھ کر روتا ہے، گلے لگاتا ہے اور انہیں معاف کرتا ہے. بہت سارے مفکر کہتے ہیں کہ یہ جو اس نے سیکھا تھا وہ یہاں پر اپلائی کرتا ہے. بعض اوقات میں اور اپنے بچوں کو یہ سکھاتے ہیں ان سے نہیں ملنا، انہوں نے ہمارے ساتھ برا کیا ہے، ان سے نہیں ملنا، انہوں نے ہمارے ساتھ ایسے کیا ہے. اور یاد رکھیے ایک وقت آتا ہے جو بیج آپ نے بویا ہے وہ جڑ پکڑتی ہے اور وہ سخت شخصیت بنتا جاتا ہے، چاہے وہ بیٹی ہو یا بیٹی ہو، بیٹا ہو. تو آج میں نے کہا جی ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ سال میرے لیے اور آپ کے لیے برکت ہوگا، اور ہم سب کہتے ہیں ہم برکت لینا چاہتے ہیں. تو آج ہمیں فیصلہ کرنا ہم بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں. ہمارا گلہ ہے کہ بچے ہماری عزت نہیں کرتے. ہم کیا نمونہ دیتے ہیں؟ ہم کیا اپنے بڑوں کی عزت کرتے ہیں؟ ہم اکثر کہتے ہیں کہ ہمارے بچے، ہمارے اس دور کے بچے نا جھوٹ بولتے ہیں. ہم نے جھوٹ بولنا خود سکھایا انہیں. بیٹا پاپا کو بول، پاپا گھر پہ نہیں ہے. آج میری گزارش ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں اچھے بیج بوئیں. جو میں اور آپ بوئیں گے وہی کاٹیں گے. کلام میں نے اور آپ نے پڑھا ہے، جس پیمانے سے تم ناپتے ہو اس پیمانے تمہارے لیے ناپا جائے گا. خدا برکت دینا چاہتا ہے نسل در نسل. کیا میں اور آپ تیار ہیں برکت دینے کے لیے؟ میں پھر کہنا چاہتا ہوں ہم ان لعنتوں کے لیے دعا کریں کہ وہ میرے اور آپ میرے گھرانے سے دور ہو جائیں، اور میں اور آپ 2021 میں خود بھی برکت کا باعث ہوں، میرے بچے بھی برکت کا باعث ہوں، اور میرے بچوں کے بچے بھی برکت کا باعث ہوں. آج مجھے اور آپ کو فیصلہ کرنا ہے. پیچھے مڑ کر نہ دیکھیں. انہوں نے میرے ساتھ کیا کیا. میں پھر کہنا چاہتا ہوں آپ کا ناراض ہونا واجبی ہے.
کیا عیساؤ کا ناراض ہونا واجبی نہیں تھا؟ واجبی تھا۔ کیا یوسف کا ناراض ہونا واجبی نہیں تھا؟ واجبی تھا، اس کے بھائیوں نے اسے بیچ دیا تھا۔ لیکن آج ان کا نام اگر کلام قدس پایا جاتا ہے ان کے اچھے برتاؤ کی وجہ سے، اور یہ میرے اور آپ کے لیے آج بہترین مثال ہے۔ میں پھر کہنا چاہتا ہوں، میں نہیں کہتا کہ آپ کی طرف سے ذاتی کہیں اور سے ہو سکتے، لیکن آج افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم اپنے بہن بھائیوں کو معاف نہیں کرتے۔ آج اس نیگیٹیوٹی کو نکالیں اور پازیٹیو چیزیں رکھیں، اور خدا سے کہ خداوند میں چاہتا ہوں کہ تو مجھے برکت دے، میں چاہتا ہوں کہ تو مجھے آج شفا دے، میں چاہتا ہوں کہ میرے گھرانے میں برکت آئے، امن ہو، سلامتی ہو۔ میں اور آپ سلامتی کی شہزادی کی آمد ہم نے منائی ہے، تو کیا وہ سلامتی میرے اور آپ کے گھر میں ہے؟ اگر نہیں ہے تو اس سال کے آغاز میں معاف کریں اور برکت دینے کے لیے تیار ہو جائیں۔ آئیے اپنے سروں کو چکائیں، خدا ان کو